بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آر سے شروع ہونے والے نام کا مشاہدہ، تجزیہ، کردار، نیچر اور اسم اعظم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو آر سے شروع ہونے والے نام کا مشاہدہ، تجزیہ، کردار، نیچر اور اسم اعظم کے بارے میں بتائیں گے، اور ان افراد کو کون سا اسم اعظم پڑھنا چاہیے وہ بھی بتائیں گے۔ انشاءاللہ اسم اعظم کی بدولت آپ کی شخصیت میں ایسی کشش پیدا ہوگی جو دوسروں کو بہت زیادہ متاثر کرے گی۔ آپ کے انداز بیان میں ایسی خوبصورتی پیدا ہوگی جس کی بدولت آپ کسی بھی انسان کے دل میں اپنی جائز محبت پیدا کر سکتے ہیں۔ سب سے بڑھ کر یہ آپ کی زندگی میں جو بھی مشکلات، رکاوٹیں یا ناکامیاں ہیں انہیں دور کرنے کے لیے ہمارے دعا پروگرام میں اللہ کے حضور آپ کا نام لے کر خصوصی دعا بھی کروائی جائے گی۔ لہٰذا جو افراد دعا کروانا چاہتے ہیں وہ کمنٹ باکس میں اپنا نام، والدہ کا نام اور مسئلہ تحریر کریں۔ اب ہم آتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ ناظرین، ایسے لوگ جن کا نام آر سے شروع ہوتا ہے ان میں سے زیادہ تر نیک، سمجھدار اور خوشگوار رویے کے مالک ہوتے ہیں۔ دوسروں کی دل سے قدر اور عزت کرتے ہیں۔ ان میں سے بعض پیسے کی طرف راغب ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے غیر مستحکم ہونے کا خطرہ بھی ہوتا ہے۔ یہ چیز انہیں اکثر نقصان بھی پہنچاتی ہے، لیکن ان میں سے زیادہ تر پیسوں کو ترجیح نہیں دیتے بلکہ ہر طرح کے حالات میں پرسکون اور مطمئن زندگی گزارتے ہیں۔ یہ لوگ فطری طور پر بہت متاثر کن ہوتے ہیں، اس لیے دوسروں کو اپنے کردار سے جلدی متاثر کر لیتے ہیں۔ یہ دوست بنانے کے شوقین ہوتے ہیں، مگر ان میں سے بعض ایسے بھی ہیں جن کی دوستی بہت محدود ہوتی ہے۔ یہ لوگ زیادہ تر کمپلیکیٹڈ ہوتے ہیں، اس لیے ان کو سمجھنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ یہ دوسروں کے ساتھ گپ شپ لگانے اور وقت گزارنے میں خوشی محسوس کرتے ہیں، اس لیے لوگوں کو ان سے ملنا جلنا اچھا لگتا ہے۔ یہ لوگ عقل مند ہوتے ہیں اور حقیقت پسندی کے عادی ہوتے ہیں، لیکن ان میں سے بعض تھوڑے آزاد خیال بھی ہوتے ہیں۔ آر نام کے مرد ذمہ دار ہوتے ہیں اور اپنے تمام کام ذمہ داری سے کرتے ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر پیار اور محبت کو لے کر بہت سنجیدہ ہوتے ہیں اور رشتوں کو اچھے طریقے سے نبھاتے ہیں، مگر ان میں سے بعض ایسے بھی دیکھے گئے ہیں جو محبت جیسے معاملات سے دور رہتے ہیں اور اپنی ذاتی زندگی پر زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ آر نام کے مرد وفادار اور ہمدرد ہوتے ہیں اور مشکل وقت میں اپنوں کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ ان کو سماجی کاموں میں حصہ لینے کا شوق ہوتا ہے، اس لیے یہ ہمیشہ ایسی صورتحال میں سب سے آگے کھڑے ہوتے ہیں، مگر ان میں سے بعض اس طرف زیادہ دلچسپی نہیں رکھتے۔ ان میں سے زیادہ تر ذہین اور چالاک ہوتے ہیں، اس لیے مشکل صورتحال کو آسانی سے اور جلد سمجھ لیتے ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر کو چیلنجز کا سامنا کرنے کا بہت شوق ہوتا ہے، اور اسی لیے وہ کام بھی کر جاتے ہیں جن کو کرنے سے دوسرے لوگ کتراتے ہیں، لیکن ان میں سے بعض تھوڑے سہل مزاج ہوتے ہیں اور مشکل کاموں سے دور رہتے ہیں۔ آر نام کے لوگوں کا ضرورت مندوں اور غریبوں کے ساتھ انسانیت کا رویہ ہوتا ہے۔ یہ دو ٹوک بات کرنے کے عادی ہوتے ہیں اور بہانے بنانا پسند نہیں کرتے، لیکن ان میں سے بعض زیادہ راستگو نہیں ہوتے، ہاں البتہ تھوڑے باتونی ہوتے ہیں۔ آر نام کی خواتین دلکش ہوتی ہیں اور یہ اپنے برتاؤ سے دوسروں کو متاثر کر لیتی ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر خواتین خود کو بہتر بنانے کے لیے اور اپنے رویے میں بدلاؤ لانے کے لیے ہمیشہ تیار رہتی ہیں، مگر ان میں سے بعض اوور کانفیڈنٹ ہوتی ہیں اور انہیں اپنے ہر عمل پر بہت غرور ہوتا ہے۔ ان میں سے زیادہ تر خواتین ایسی ساتھی کی خواہش رکھتی ہیں جو ان کی توقعات کے مطابق ہو۔ یہ اپنا ازدواجی رشتہ خوبصورت طریقے سے نبھاتی ہیں۔ یہ ذہنی اور فکری لحاظ سے اپنے ساتھی کے مطابق زندگی بسر کرتی ہیں، لیکن ان میں سے بعض اپنی چلاکی اور آزاد خیالی کی وجہ سے اپنے شوہر کو دبا کر رکھنا پسند کرتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کو اکثر پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا آر نام کے لوگوں کے بارے میں ہمارا مختصر سا اندازہ، جو ضروری نہیں کہ 100% ٹھیک ہو، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کے خیال میں ہمارا یہ اندازہ کتنے فیصد درست ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اگر آر نام والے لوگ اپنی شخصیت کو مزید نکھارنا اور ہر خاص و عام میں مزید عزت پانا چاہتے ہیں، اور اگر چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں خوب آگے بڑھیں، تو روزانہ یہ اسم اعظم یا رشید 514 مرتبہ پڑھیں۔ اور اگر آپ کا کوئی بھی روحانی مسئلہ ہو جس کا آپ کو حل نہ مل رہا ہو، تو آپ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیے گئے فون نمبرز پر رابطہ قائم کر کے
ہمارے روحانی سینٹر سے قرآنی آیات کا نقش بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔